اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آج صبح میں نے عرض کیا تھا کہ فرائض دینی کے جامع تصور کے لیے جو یہ خاکہ ہم نے بورڈ پر بھی بنایا اور ہمارے اکثر رفقاء کے ذہنوں میں یہ موجود ہے، ان میں سے جو پہلی دو منزلیں ہیں ان کے بارے میں تو صبح کسی قدر تفصیل سے گفتگو ہوئی تھی، لیکن تیسری منزل کا صرف تذکرہ ہوا تھا، اس کے بارے میں کوئی تفصیل بیان نہیں ہوئی تھی. اس وقت اب ہمیں اس کا ذرا تفصیل کے ساتھ جائزہ لینا ہے. جیسے پہلے لیول کے لیے، اور پہلے سے مراد ہے وہ سابقہ تقسیم کے اعتبار سے، اگرچہ آج میں نے عرض کیا تھا کہ پہلا فرض تو ہے ایمان کی تحصیل، ایمان حقیقی کی تحصیل، اس اعتبار سے دوسرا تیسرا، لیکن یہ کہ اس خاکے کے اعتبار سے پہلی چھت اور پھر دوسری چھت، اس کے لیے ہم نے چار چار بنیادی اصطلاحات کو اپنے سامنے رکھا تھا. اسی طرح اس تیسری چھت کے لیے بھی پہلے میں چار ہی اصطلاحات بیان کرتا رہا ہوں قرآن حکیم کی: تکبیر رب، اقامت دین، اظہار دین الحق علی الدین کلہ، اور یکون الدین کلہ للہ، جس میں پانچویں کا اضافہ میں نے کیا ہے سورہ حدید کی آیت نمبر 25 کے حوالے سے: لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. لیکن یہ کہ زیادہ تر اس وقت عام فہم اصطلاح کی حیثیت سے جو لفظ مستعمل ہے وہ ہے اسلامی انقلاب. یہ لفظ اس وقت پوری دنیا میں استعمال ہو رہا ہے، خاص طور پر ایران کے انقلاب کے بعد تو اس کا بہت شہرہ ہو گیا تھا. ویسے اس سے پہلے بھی یہ لفظ مستعمل تھا، چنانچہ مولانا مودودی کا وہی کتاب تھا جس کا کہ ہم کچھ تذکرہ اس سے پہلے ہمارے مطالعے میں آ چکا ہے تفصیل کے ساتھ، اسلامی حکومت کیسے قائم ہوتی ہے، اس کا جب عربی ترجمہ کیا تھا مولانا مسعود عالم ندوی مرحوم نے، تو اس کا نام یہی تھا: منہاج الانقلاب الاسلامی، اسلامی انقلاب کا منہاج یا راستہ یا طریقہ. لیکن یہ کہ آج کل ہمارے ہاں یہ لفظ کثرت سے جو استعمال ہو رہا ہے، تو بالعموم یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ یہ کچھ اپنی معنویت کھو رہا ہے، اس لیے کہ وہ جماعتیں بھی اس کو استعمال کر رہی ہیں کہ جو اپنی نوعیت کے اعتبار سے خالص سیاسی جماعتیں، اس سے ذہنوں کے اندر ایک غلط فہمی پیدا ہو رہی ہے، خلط مبحث پیدا ہو رہا ہے کہ ہیں سیاسی جماعتیں، نعرہ انقلاب کا لگاتی ہیں، تو کنفیوژن ہے جس کی وجہ سے. اور ان میں سے بھی پھر دو قسموں پر ہیں یہ جماعتیں، ایک تو وہ ہے کہ جن کا تصور تو انقلابی ہے رہا ہے، کبھی کبھی ان کا کردار بھی انقلابی رہا ہے، اب بھی ان کی جماعتی جو حیات تنظیمی ہے وہ انقلاب ہی سے زیادہ مناسبت رکھتی ہے، لیکن عملاً وہ سیاسی ہو چکے ہیں، میری مراد ہے جماعت اسلامی سے. اور بعض وہ جماعتیں ہیں کہ جن کے سامنے سرے سے انقلاب کا تصور ہی نہیں، نہ ان کی تشکیل انقلاب کے لیے ہوئی، نہ کسی بھی دور میں وہ انقلاب کے علم بردار رہے، نہ ان کی تنظیم کا جو انداز ہے وہ انقلاب سے کوئی مناسبت رکھتا ہے، لیکن نعرہ وہ انقلاب کا لگاتے ہیں. جیسے جمعیت علماء اسلام، اس کے دونوں دھڑے، حالانکہ وہ خالص ایک مسلک کی بنیاد پر ایک تنظیم ہے، اور یہ کہ اس کا تو مس نومر ہے، نام بھی غلط ہے، جمعیت علماء، گویا کہ اس میں غیر علماء کی شرکت کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. لیکن یہ کہ ایک چیز ہے جو چل رہی ہے بس، چونکہ بعض علاقوں میں اس مکتب فکر کے لوگ ہیں اور کافی ان کے اثرات ہیں، ان کے اسلاف کی محنتیں ہیں جن کی قدر ہے وہاں کے لوگوں کو، لہذا وہ اس کو اپنے ایک سیاسی کیپٹل کی حیثیت سے استعمال کر رہے ہیں، نعرہ اسلامی انقلاب کا لگا رہے ہیں، تو بجائے فائدے کے نقصان ہو رہا ہے کہ خلط مبحث اور کنفیوژن پیدا ہو رہا ہے.
ایک اور صاحب اٹھے تھے وہ انقلاب ہی کا نام لے رہے تھے، لیکن وہ تو بہت جلد پھر اب انتخاب کی طرف روانہ ہو گئے، طاہر القادری صاحب، لیکن یہ کہ نام انہوں نے بھی کافی عرصے جتنا بھی تھوڑا بہت ان کا وقت تھا اس میں انہوں نے انقلاب ہی کا لفظ استعمال کیا تھا. بہرحال اس معاملے میں ذرا ذہن کو صاف ہونا چاہیے کہ اس سے مراد کیا ہے. اور قرآن مجید کی جو اصطلاحات ہیں، اچھا اس کے ساتھ ہی دوسری طرف جو میں عرض کر رہا تھا کہ جو لوگ مثلاً جماعت اسلامی سے کسی وجہ سے علیحدہ ہوئے مختلف مواقع پر، انہوں نے باضابطہ اس تصور ہی کی نفی کرنی شروع کر دی، یعنی ذہنی ایک پسپائی انہوں نے اختیار کی ہے. اور اس میں میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وحید الدین خان صاحب ہندوستان میں، اور یہاں پر اگرچہ مولانا اصلاحی صاحب کی اپنی کوئی تحریر باضابطہ سامنے ابھی تک نہیں آئی ہے میرے علم کی حد تک، لیکن ان کے بارے میں کچھ لوگ ایسی باتیں کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی اب اپنے نظریات کی پوری طرح جو ہے اس کے اندر تبدیلی لا چکے ہیں، اور وہ اس انقلاب کو یا اقامت دین کو یا اس کی جد و جہد کی فرضیت کو اب وہ بہت حد تک اصولی اعتبار سے بھی چھوڑ چکے ہیں. واللہ عالم، میرا چونکہ اب ان سے رابطہ اس وقت نہیں ہے لہذا میں نہیں کہہ سکتا کہ کس حد تک صحیح ہے. ویسے بہت عرصے پہلے مولانا حکیم عبدالرحیم اشرف صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ مولانا امین احسن اصلاحی صاحب اپنی جو کتاب ہے دعوت دین اور اس کا طریقہ کار، اس کے بعض مباحث سے رجوع کر چکے ہیں. ویسے تو خود حکیم اشرف صاحب بھی بہت معتبر قسم کے راوی تھے، لیکن یہ کہ میں نے مولانا اصلاحی صاحب سے جب پوچھا تو انہوں نے کانوں کو ہاتھ لگائے تھے. انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ میں کیسے اس سے رجوع کر سکتا ہوں، میں نے وہ کتاب قرآن حکیم کے محکمات پر اس کی بنیاد رکھی ہے، تو کیا میں قرآن حکیم سے رجوع کر سکتا ہوں؟ اس وقت تک کی بات تو یہ ہے، لیکن اب میں نہیں کہہ سکتا، اس لیے کہ ان کے وکیل کی حیثیت سے جاوید احمد غامدی صاحب اب لوگوں میں نمایاں ہیں، اور وہ باتیں جو کر رہے ہیں وہ صریح اس میں نفی ہو رہی ہے اس کی. حادثہ جو ہے اس کی جو سنگینی ہے اس کا اندازہ اس سے کیجئے کہ بقیہ لوگوں کے سامنے تو یہ تصور ہی نہیں تھا. فرائض دینی کی یہ سطح جو ہے ہمارے عام مذہبی ذہن سے تو صدیوں سے خارج ہے ہی، اب بمشکل اس صدی میں ان احیائی تحریکوں نے اس تصور کو زندہ کیا تھا. اب اگر اس سے پسپائی ہو رہی ہے تو یہ بہت بڑا حادثہ ہے. وہ پسپائی خواہ عملاً ہو رہی ہو اور خواہ وہ اصولاً اور علمی اعتبار سے بھی ہو رہی ہو، نظری اعتبار سے بھی ہو رہی ہو، دونوں چیزیں نہایت افسوسناک ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑی محنت کرنی ہوگی اثر نو اس تصور کو اور اس کی فرضیت کو ذہنوں میں راسخ کرنے کے لیے، اس حد تک کہ اس کے لیے پھر کما حق ہو جد و جہد کے لیے لوگ تیار ہو سکیں. تو اس کے لیے سب سے پہلے اس مضمون کا مطالعہ کر لیجئے، اسلامی انقلاب کا مفہوم اور اس کے قرآنی و دیگر مترادفات. اس میں ہرگز کوئی شک نہیں ہے کہ اسلامی انقلاب ایک جدید اصطلاح ہے، اور قرآن حکیم کے بارے میں تو یہ قطعی اور حتمی طور پر معلوم ہے کہ اس میں یہ اصطلاح کہیں بھی وارد نہیں ہوئی. گمان غالب یہی ہے کہ حدیث کے پورے ذخیرے میں بھی یہ اصطلاح کہیں موجود نہیں ہے. قرآن مجید کے بارے میں تو رائے دینا بہت آسان ہے، اس لیے کہ وہ تو ما بین الدفتین معین کتاب ہے، نہ قرآن کا کوئی حرف قرآن سے باہر ہے نہ کوئی غیر قرآن قرآن کے اندر داخل ہے. لیکن حدیث کا معاملہ جو ہے بڑا مشکل ہے، اس کے ذخیرے بہت سے ہیں، ان کے لیولز مختلف ہیں، لہذا گمان غالب یہی ہے کہ یہ لفظ حدیث میں بھی نہیں آیا ہوگا، لیکن قطعیت کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا. تاہم قرآن مجید میں اس کے ہم معنی الفاظ اور مترادف اصطلاحات بکثرت موجود ہیں. ایک اصولی بحث اب آ رہی ہے کہ آیا جدید اصطلاحات کو استعمال کرنا چاہیے یا نہیں. تو میرا جو اس میں مسلک ہے وہ اختصار کے ساتھ یہاں آ رہا ہے. الحمدللہ کہ ان سطور کا ناچیز راقم قرآن و حدیث کی اصطلاحات کی جگہ جدید اصطلاحات کے استعمال کی مضرتوں سے بخوبی واقف ہے، لیکن ساتھ ہی یہ بھی ایک ناقابل تردید حقیقت ہے کہ ہر دور میں غور و فکر کے کچھ مخصوص سانچے بن جاتے ہیں جنہیں نظر انداز کرنا ممکن نہیں ہوتا، اور بنتی نہیں ہے بادہ و ساغر کہے بغیر کہ مصداق اس دور میں
جن اصطلاحات کے حوالے سے عموماً بات سمجھی اور سمجھائی جاتی ہو ان کے بغیر ابلاغ کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ لہذا صحیح طرز عمل یہ ہے کہ کسی بات کو ابتداءً ذہنوں تک پہنچانے کے لیے تو جدید اصطلاحات کا ضرور سہارا لیا جائے، لیکن ان کو مستقلاً اختیار نہ کیا جائے بلکہ ذہنوں کو رفتہ رفتہ قرآن و حدیث کی اصل اصطلاحات ہی سے مانوس کیا جائے۔ لہذا اسلامی انقلاب کیا، کیوں اور کیسے کی بحث کے آغاز میں مناسب ہے کہ اسلامی انقلاب کے مفہوم کی تعین کے ساتھ ساتھ اس کے قرآنی مترادفات کو بھی سمجھ لیا جائے۔ سب سے پہلے تو اسلامی انقلاب کی اصطلاحی کو اچھی طریقے سے سمجھیں۔ اسلامی انقلاب کا لغوی مفہوم، اس کا لفظی معنی اس کے کیا ہے؟ نحو کی روح سے اسلامی انقلاب مرکب توصیفی ہے، صفت و موصوف سے مرکب، اور اردو ترکیب کے مطابق اس کا جزو اول صفت ہے اور جزو ثانی موصوف۔ عربی اور فارسی میں ترتیب اس کے برعکس ہوتی ہے، چنانچہ فارسی میں اسے انقلاب اسلامی کہا جائے گا اور عربی میں الانقلاب الاسلامی۔ انگریزی میں ترتیب اردو ہی کی طرح ہے، چنانچہ اسلامک ریولوشن میں صفت مقدم ہے اور موصوف مؤخر۔ اس کے مفہوم و مطلب کی تعین کے لیے ضروری ہے کہ پہلے اس کے دونوں اجزائے ترکیبی کے مفہوم کو معین کر لیا جائے۔ میری یہ تحریر سلیس ہے، مشکل نہیں ہے۔ انقلاب، انقلاب عربی زبان کا لفظ ہے اور قاف لام بے کے مادے سے باب انفعال کا مصدر ہے۔ اس مادے کا بنیادی مفہوم کسی حالت یا کیفیت میں تبدیلی پیدا ہو جانا ہے، اور اغلباً دل کو قلب اسی لیے کہتے ہیں کہ اس کی کیفیت ہر وقت بدلتی رہتی ہے، اسے کسی کل چین نہیں ہے اور اسے کسی حالت پر قرار حاصل نہیں ہوتا، چنانچہ یہ ہر دم یا پھیل رہا ہوتا ہے یا سکڑ رہا ہوتا ہے۔ اس خالص مادی اور عضویاتی حقیقت سے، یعنی یہ تو فیزیولوجیکل فینومینن ہے، سے قطع نظر نفسیاتی سطح پر بھی اللہ کے ایسے بندے شاذ ہی ہوتے ہیں جنہیں اطمینان قلب واقعتاً حاصل ہو جائے۔ اکثر و بیشتر انسانوں کا حال تو حضرت اکبر کے شعر کے مصداق کہ منتشر رہتا ہے مکروہات دنیا سے بہت، اس دل مضطر کو یا اللہ اطمینان دے۔ یہی رہتا ہے کہ دل کو کسی کل چین نصیب نہیں ہوتا، چنانچہ دل کے ساتھ ہمیشہ مضطرب اور بے قرار ایسے الفاظ ہی نتھی کیے جاتے ہیں۔ باب انفعال کا خاصہ غیر پر اثر انداز ہونے کی بجائے خود اثر پذیر ہونا ہے، تقلیب کے معنی ہوں گے کسی شے کو بدل دینا، دوسری چیز کو بدل دینا باب تفعیل میں، جیسے قلبوا لک الامور، اے نبی یہ لوگ آپ کے لیے معاملات کو تلپٹ کرتے رہے ہیں۔ قلبوا، قلب یقلب تقلیبا، کسی دوسری چیز کو بدل دینا۔ اور انفعال کا خاصہ ہے خود اپنے اندر کسی عمل کا واقع ہونا، تو انقلاب ہے بدل جانا۔ باب انفعال کا خاصہ غیر پر اثر انداز ہونے کی بجائے خود اثر پذیر ہونا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لفظ انفعال خود بھی شرمندگی اور خجالت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، انفعال۔ جیسے علامہ اقبال کے نوعمری کے زمانے کے کہے ہوئے اس شعر میں ہے جس پر حضرت داغ نے دل کھول کر داد دی تھی، یعنی موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے۔ یہ پشیمانی، شرمندگی، خجالت۔ بنا بری انقلاب کے لفظی معنی ہے بدل جانا یا ہو جانا یا لوٹ جانا یا لوٹ آنا۔ چنانچہ قرآن حکیم میں یہ لفظ 22 مقامات پر انہی میں سے کسی معنی میں استعمال ہوا ہے۔ اردو زبان میں یوں تو لفظ انقلاب اپنے اصل لغوی معنی کے اعتبار سے خالص نجی حالات اور انفرادی کیفیات کی تبدیلی سے لے کر نظام اجتماعی کی ہماگیر تبدیلی تک کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی ایک ذاتی سا معاملہ ہے اس کے لیے بھی انقلاب کہہ دیں گے، نفسیاتی سی کیفیت میں تبدیلی ہو گئی وہ بھی انقلاب ہے، ذہنی کیفیت میں تبدیلی ہو گئی ذہنی انقلاب ہے، اگر اخلاقی انقلاب، ذہنی انقلاب، معاشرتی انقلاب، وہ تو جس چیز کے ساتھ چاہے انقلاب لگا دیں۔ اور اس کا اطلاق خالص ذہنی و فکری و نظریاتی و نفسیاتی تغیر سے لے کر
اخلاق و کردار کے جملہ پہلوؤں حتیٰ کہ ریاست و حکومت تک کی تمام سطحوں کی تبدیلی پر کر دیا جاتا ہے۔ چنانچہ ذہنی انقلاب، فکری انقلاب، نظریاتی انقلاب، اخلاقی انقلاب، عملی انقلاب، سماجی انقلاب، ثقافتی انقلاب، صنعتی انقلاب، معاشی انقلاب، سیاسی انقلاب، حتیٰ کہ فوجی انقلاب تک کے لیے لفظ عام طور پر استعمال ہوتے ہیں۔ لیکن اصطلاحاً، یہ دو جملے اب اہم ہیں، دو سطریں، اصطلاحاً اس کا اطلاق کسی ملک یا معاشرے کے اجتماعی نظام میں کسی اساسی نوعیت اور قابل لحاظ مقدار کی حامل تبدیلی پر ہوتا ہے۔ انقلاب کے لفظ کو سمجھ لیجئے، اجتماعی نظام کے کسی بھی حصے اور کسی بھی حصے یا پہلو یا جز میں اساسی نوعیت کی تبدیلی اور قابل لحاظ حد تک تبدیلی، معمولی سی تبدیلی کے لیے لفظ نہیں بولا جائے گا۔ اب دیکھیے، میں مثال دیا کرتا ہوں کہ ایک وقت آیا کہ پوری رومن امپائر جو ہے ماس کنورشن ہو گئی، سب عیسائی ہو گئے، شہنشاہ عیسائی ہو گئے یا کانسٹنٹائن، سب عیسائی ہو گئے، لیکن اسے کسی نے انقلاب نہیں کہا، اس لیے کہ عیسائیت کسی نظام کا نام تھا ہی نہیں، چونکہ عیسائیت کے نام سے تو پالزم چل رہی تھی نا، وہ انقلاب نہیں تھا۔ حالانکہ عقائد بدل گئے، وہاں بت پرستی چھوڑ کر اور انہوں نے جو ہے وہ عیسائیت ایک مذہب کے طور پر، عقیدے کے طور پر اختیار کر لی، لیکن اسے کوئی انقلاب نہیں کہتا، اس لیے کہ نظام اجتماعی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، وہی شہنشاہیت، وہی جاگیرداریت، وہی جو نظام پہلے تھا وہی نظام اب بھی ہے، لہذا اسے انقلاب نہیں کہیں۔ ویسے یہ کہ لفظی طور پر مذہبی انقلاب کہہ سکتے ہیں اس کو، اعتقادی انقلاب کہہ سکتے ہیں، لیکن یہاں اس وقت میں لفظی بحث نہیں کر رہا، اصطلاحی بحث ہے اب یہ کہ انقلاب کے لفظ کا اطلاق اصطلاحاً ہوگا یہ جو تین اسپیکٹس ہیں، سماج یا معاشرہ، اور اقتصادیات یا معاشیات، اور ریاست اور حکومت کی سطح پر تبدیلی، نظام کی تبدیلی، سیاسی نظام، ریاستی نظام، اس میں بھی اساسی نوعیت کی تبدیلی ہو اور معتدب حد تک ہو، قابل لحاظ حد تک ہو، تب لفظ انقلاب کا اطلاق درست ہوگا۔ چنانچہ فرانس کا انقلاب بجا طور پر انقلاب کہلانے کا مستحق ہے، اس لیے کہ اس کے ذریعے سیاسی نظام میں بنیادی تبدیلی رونما ہوئی، بادشاہت شہنشاہیت کا خاتمہ، جمہوریت کا آغاز۔ اسی طرح روس کا اشتراکی انقلاب بھی واقعتاً انقلاب تھا، اس لیے کہ اس کے نتیجے میں کم از کم معاشی نظام جڑ بنیاد سے تبدیل ہو گیا، انفرادی ملکیت ختم ہوئی، اجتماعی ملکیت، وقس علی ذلک، اسی پر مزید آپ قیاس کر سکتے ہیں۔ لیکن واقعہ یہ ہے کہ انقلاب کے لفظ کا بتمام و کمال اطلاق اگر ہوتا ہے تو صرف اور صرف اس ہمہ گیر اور ہمہ جہتی تبدیلی پر جو اب سے 1400 سال قبل جزیرہ نمای عرب میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 20 سالہ جد و جہد کے نتیجے میں رونما ہوئی تھی، اس لیے کہ وہاں تو پوری زندگی بدل گئی، مذہب بھی تبدیل، عقائد بھی تبدیل ہو گئے، عبادات کا نظام تبدیل ہو گیا، اخلاقیات تبدیل ہو گئے، انفرادی زندگیاں تبدیل ہو گئیں، معاشرتی اقدار بدل گئیں، پورا ڈھانچہ معاشرے کا بدل گیا، معاشی نظام نیا، سیاسی نظام نیا، معلوم یہ ہوا کہ ہر پہلو سے انقلاب ہے، ہمہ جہت انقلاب، اس لیے کہ اس انقلاب محمدی کے نتیجے میں علیٰ صاحب الصلاۃ والسلام خالص انفرادی معاملات حتیٰ کہ عقائد و نظریات سے لے کر قوم و آئین و حکومت کی بلند ترین سطح تک ہر شے بدل گئی۔ یہ وہ اقبال کا مصرعہ ہے کہ قوم و آئین و حکومت آفرید، یہاں تک کہ وہاں شاید خردبین کے ذریعے ہی کسی ایسی چیز کا سراغ مل سکے جو اپنی سابقہ حالت پر برقرار رہ گئی ہو۔ چنانچہ اپنوں کی مدح و ستائش سے قطع نظر، اس کی گواہی موجودہ صدی کے اوائل میں تو دی تھی ایم این رائے، ایسے عظیم انقلابی انسان نے اپنی تعلیف ہسٹوریکل رول آف اسلام میں، آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلابی رہنما قرار دے کر، اور حال ہی میں یہ گواہی زیادہ مؤثر اور مدلل انداز میں دی ہے ڈاکٹر مائیکل ہارٹ نے اپنی تعریف دی 100 میں، آن حضور کو نسل آدم کا عظیم ترین فرد قرار دے کر، اور اس کی دلیل کے طور پر اس حقیقت کو پیش کر کے کہ وہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نسل انسانی کے واحد فرد ہیں
جو بیک وقت مذہبی اور سیاسی دونوں میدانوں میں انتہائی کامیاب ہے۔ نوٹ، ڈاکٹر ہارٹ نے ریلیجس اینڈ سیکولر کے الفاظ استعمال کیے ہیں، لیکن ان کی مراد وہی ہے جو راقب نے بیان کی۔ انقلاب اگرچہ عربی زبان کا لفظ ہے، لیکن چونکہ اولاً، یہ ذرا ایک لطیف نقطہ ہے جو آ رہا ہے، توجہ کیجیے، اولاً یہ قرآن و حدیث میں استعمال نہیں ہوا تھا، ثانیاً جب سے یورپ میں انقلابات کے دور کا آغاز ہوا، عالم عرب جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے، وہ زندگی کے مصداق شدید جمود کی گرفت میں تھا اور غفلت کی گہری نیند میں مدہوش تھا۔ لہذا ماضی قریب کی جدید عربی بھی اس لفظ سے خالی رہی، بلکہ اس کے برعکس جب مختلف عرب ممالک میں عوامی بیداری پیدا ہوئی اور یکے بعد دیگرے عرب ملکوں میں انقلاب آنے شروع ہوئے، تو ان کے لیے بھی جو لفظ استعمال ہوا وہ انقلاب کا نہیں بلکہ سورہ کا تھا، اس لیے کہ اس لفظ کے اساسی مفہوم میں ہیجانی اور طوفانی کیفیات جزو لا ینفق کی حیثیت سے شامل ہیں، اور عرب عوام کی بیداری کی کیفیت واقعتاً کسی انسان کے گہری نیند سے چونک جانے اور ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھنے بلکہ بھاگ پڑنے کی کیفیت سے مشابہ تھی۔ وہ بیداری تدریجاً نہیں آئی اور انقلابات اس دہج پر نہیں آئے، بس ایک دم تختے الٹے، تو اس طریقے سے چونکہ اس میں وہ انداز جو تھا وہ ہے جانی طوفانی، لہذا اس کے لیے لفظ سورا استعمال ہوا ہے۔ تاہم ایک ہندی نژاد عالم و ادیب مولانا مسعود عالم ندوی مرحوم و مغفور نے اب سے 30-40 سال قبل اسلامی حکومت کیسے قائم ہوتی ہے کہ ترجمہ منہاج الانقلاب الاسلامی سے کیا تھا، اور اب تدریجاً پورے عالم عرب میں انقلاب ہی سورا کی جگہ لے رہا ہے، یہ لفظ وہاں بھی اب مستعمل ہو رہا ہے۔ انگریزی زبان کے لفظ ریولیوشن کا معاملہ بھی بالکل اردو کے انقلاب ہی کے مانند ہے۔ چنانچہ مسٹر کرین برنٹن نے اپنی مشہور تعلیف دی اناٹومی آف ریولیوشن میں اس لفظ پر کئی صفحات میں بحث کی ہے، جس کا حاصل وہی ہے جو لفظ انقلاب کے ضمن میں اوپر بیان ہو چکا، یعنی ہر شے کے ساتھ ریولیوشن، کلچرل ریولیوشن اور ہر چیز کا ریولیوشن۔ البتہ انگریزی زبان کی کم از کم یہ احتیاط قابل ذکر ہے کہ اس میں کسی ملک میں فوجی حکومت کے قیام کو انقلاب یا ریولوشن کے لفظ سے تعبیر نہیں کیا جاتا، بلکہ اس کے لیے ایک جداگانہ اصطلاح استعمال کی جاتی، یعنی کو ڈیٹا، اس لیے کہ اس صورت میں ملک کے نظام اجتماعی میں کوئی اساسی تبدیلی واقع نہیں ہوتی، بلکہ اوپر کے انتظامی ڈھانچے میں ایک عنصر کا اضافہ ہو جاتا ہے، سارا انتظامی ڈھانچہ وہی، سارا نظام وہی، اوپر فوج کی ایک بالادستی آ جاتی ہے، تو کوئی اساسی نوعیت کی تبدیلی نہیں آتی، لہذا اسے انقلاب نہیں کہا جاتا، انگریزی میں اسے انقلاب نہیں کہتے، کو ڈیٹا ہے۔ اب آئیے اسلام کسے کہتے ہیں۔ عرفی اعتبار سے اسلام اللہ کے دین کے لیے اسم علم کی حیثیت رکھتا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، یہاں تو وہ اسم علم ہے، پراپر ناؤن ہے۔ لفظاً یہ تو ہے عرفی اعتبار سے، لیکن لفظاً اسلام سین لام میم کے مادے سے باب افعال کا مصدر ہے۔ اس مادے کا اصل مفہوم امن اور سلامتی ہے، سین لام میم، سلامتی، امن۔ فعل کی صورت میں جب یہ ثلاثی مجرد میں استعمال ہوتا ہے، یعنی سلم یسلمو، تو اس کے معنی ہوتے ہیں خود سلامتی میں ہونا، اور اس سے اسم فاعل بنتا ہے سالم۔ ایک شعر نیچے میں نے لکھا ہے، جب کشتی ثابت و سالم تھی ساحل کی تمنا کس کو تھی، اب ایسی شکستہ کشتی پر ساحل کی تمنا کون کرے، جس کے معنی ہے صحیح و ثابت اور پورے کا پورا بغیر کمی کے۔ اور جب یہ باب افعال سے آتا ہے، یعنی اسلم یسلم و اسلامن، تو اس کے معنی ہوتے ہیں کسی دوسرے کو سلامتی دینا یا اس کے حق میں سراپا سلامتی بن جانا، اور اس سے اسم فاعل بنتا ہے مسلم، یعنی غیر مضر اور غیر متحارب۔ لفظ اسلام کے محاوراتی استعمالات میں کچھ ایسا مشترک پس منظر سامنے آتا ہے کہ جیسے دو فریقوں کے درمیان مقابلہ اور کشاکش جاری ہو، اور دفعتاً ان میں سے ایک مقابلے سے دستکش ہو کر دوسرے کی اطاعت قبول کر لے۔ یہ میں نے آج صبح بھی جب پہلی اصطلاح کے طور پر اسلام پھر اطاعت، لڑائی ختم اور اب ایک سرنڈر کر گیا۔ اسی لیے فارسی میں اسلام کے مفہوم کی تعبیر کے لیے گردن نہادن
اور سپر انداختن، سپر پھینک دینا، ڈھال پھینک دینا اور گردن جھکا دینا، کہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں، اور انگریزی میں اس کا مفہوم ٹو سرنڈر اینڈ ٹو سبمٹ کے الفاظ سے ادا ہو سکتا ہے. جیسے کہ پہلے عرض کیا جا چکا ہے، اسلام اللہ کے دین کے لیے اس میں علم کی حیثیت رکھتا ہے. چنانچہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 19 میں مثبت طور پر ارشاد ہوتا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، یقیناً اللہ کے نزدیک دین حق اسلام ہے. اور منفی انداز میں آیت نمبر 85 میں فرمایا گیا، وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، جو اسلام کے سوا کسی دین کو اختیار کرے گا وہ اللہ کے ہاں اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. لہذا اس بحث میں لفظ دین کے لغوی اور اصطلاحی معنی پر غور لازم ہے. جب آپ اس کو ایک اصطلاح کے طور پر لاتے ہیں کہ اسلام، تو وہ تو دین کا لفظ اس کے ساتھ چپکا ہوا، ان الدین عند اللہ الاسلام، وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ.